बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान गुल अहमद फारूकी पोलो ग्राउंड चित्राल से आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, यहाँ पे चित्राल में बहुत अरसे के बाद पोलो का मैच हो रहा है। पोलो को जिस तरह के मशहूर है कि खेलों का बादशाह या बादशाहों का खेल, और इसके लिए शाही सवारी घोड़े भी रखना पड़ता है। तो ये घोड़ा पालना जो है आजकल बहुत महंगा पड़ता है। यहाँ पे ऐसे लोग भी हमने देखे जो खिलाड़ी है कि घोड़ों के साथ बच्चों जैसे प्यार करते हैं, और घोड़ा चूँकि बहुत वफादार है, और अल्लाह ताला ने कुरान पाक में भी इसका जिक्र किया कि मुझे घोड़े की टाप की कसम, मतलब उस पर कोई बात है तब अल्लाह ताला ने कुरान पाक में उसकी टाप की कसम कही है। इसकी वफादारी है, इसको पता भी होता है कि मैं जंग में मुझे काटा जाएगा, मुझे तलवार लगेगा, मगर उसके बावजूद भी ये इतना वफादार है कि अपने मालिक को उस जगह पहुँचाते हैं। और जब खेल का मैदान होता है, पोलो मैच होते हैं, तो घोड़ा लगता भी है, गिरता भी है, ज़ख्मी होते हैं, मगर उसके बावजूद भी ये अपने खिलाड़ी को उधर गेंद तक पहुँचाता है, और वो उसको कामयाब करने में उसका भी किरदार होता है। जितना ट्रेन तरबियत याफ्ता घोड़ा होगा, इतना खिलाड़ी कामयाबी से खेल सकेगा। तो हम आपको आज जो पोलो ग्राउंड से आपको बराह रास्त दिखा देंगे यहाँ पे किस तरह होते हैं, और खेल के बारे में, और यहाँ लोगों से बात करेंगे, और जो यहाँ पे ज़िला इंतज़ामिया उनसे बात करेंगे। हमारे साथ रहिए। मेरा नाम आफ्ताब आलम है और मैं डिस्ट्रिक्ट पोलो कोच हूँ इधर, और मेरे साथ सीनियर चीफ पोलो कोच रिटायर्ड सूबेदार मोहम्मद अयाज साहब हैं। वो खिलाड़ियों को लाने के लिए उधर गए, तो मैं आपके सामने मौजूद हूँ, और मैं आपका भी शुक्रिया अदा कर रहा हूँ कि आप हमें इज़्ज़त बख्शा, क्योंकि इंटरव्यू हार किससे नहीं होता है। आप किसी को इज़्ज़त देते हैं, उसको इंटरव्यू करते हैं, इसलिए मैं आपका भी बहुत दिली मशकूर हूँ सर। पोलो हमारा कौमी खेल है चित्राल का, फ्री स्टाइल पोलो। ये कदीमुल अयाम से आ रहा है, लेकिन मेरे मालूमात के मुताबिक ये 1940 में चित्राल में पहली मरतबा पोलो टूर्नामेंट हुआ था। 1940 में चित्राल स्टेट उस वक़्त स्टेट था, मिता नसरुल मुल्क उस वक़्त चित्राल का वाली चित्राल था। तो 1940 में हुआ था सर। अच्छा, पहला टूर्नामेंट। होता क्या है थोड़ा सा? इसमें होता है सर कि बस ज़िला भर से टीमें आते हैं और उसमें शिरकत करते हैं। और पोलो जो है ये इंतहाई एक्सपेंसिव मैच है और खेल है, और खेलों का बादशाह है और बादशाहों का खेल है। ये उर्दू का माक़ूला भी है। तो ये बहुत काफ़ी महंगा खेल है सर। एक घोड़े का कीमत 10 लाख 15 लाख करोड़ तक भी जा सकता है। अच्छा घोड़ा जो हमने सुना 1 करोड़ तक घोड़े मिलते हैं। तो हमारे चित्राल में जो घोड़े हैं, हम बड़ी मुश्किल से, मतलब बच्चों से भी हम उनको प्यार देते हैं। जितना बच्चों को प्यार देते हैं, इतना हम घोड़ों के साथ, जिसके घोड़े हैं, जो घोड़ा पालते हैं, इतना प्यार हम उनको देते हैं जितना अपने बच्चों को देते हैं। इतना ज़्यादा ख्याल हर कोई अपने घोड़ा का रखता है। इसके बगैर वो होता नहीं है। घोड़े का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना होता है। उसका सफाई, उसका मेंटेनेंस, उसका खुराक, सब कुछ उसको टाइम पर मिलना चाहिए, और उसका ख्याल रखना होता है। तो सबसे महंगा तरीन खेल जो है ये पोलो हमारा चित्राल का जो है फ्री स्टाइल है। और इसमें गवर्नमेंट की तरफ से तो कोई अलाउंस वगैरह ख़ास पालने का नहीं है। जब टूर्नामेंट जब होता है पोलो टूर्नामेंट, उसमें 5000 जो अलाउंस होता है, हार्स अलाउंस, वो देते हैं लोगों को। तो आप देखें सर, इस ज़माने में एक साल में अगर 5000 रुपये मिलता है, तो घोड़े का दिन का खर्चा 1500-2000 रुपये रूटीन का। तो अगर साल में 5000 रुपये देते हैं, आप खुद अंदाज़ा लगाएं इसमें बंदा क्या कर सकता है। लेकिन फिर भी लोग शौक़ से घोड़े पालते हैं, और अपने इस रिवायती खेल को बरकरार रखने के लिए सारे पोलो प्लेयर्स जो हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं। और आप खुद नज़ारा कर सकते हैं, देख सकते हैं। और पोलो में तमाशाई भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं। दूसरे खेल में यहाँ क्रिकेट देखो ना सर, इसमें कितना गवर्नमेंट उनके साथ वो पैसा देता है, क्रिकेट वाले कितना पैसा लेते हैं। लेकिन घोड़े वालों को आपको बताया, शानदूर जाते हैं, उधर थोड़ा अलाउंस मिलता है। इधर साल में एक बार टूर्नामेंट होता है, उसमें 5000 रुपये हार्स अलाउंस देते हैं, बस यही है। तो उसमें आप अंदाज़ा लगा सकते हैं मैं क्या कर सकता हूँ उसमें। सर इसको जारी रखने के लिए गवर्नमेंट को ये चाहिए कि प्लेयर्स जो हैं, जो घोड़े पालते हैं, उनके लिए वो हार्स अलाउंस जो होता है कम से कम 1 लाख साल का, या 50,000 कम से कम का तो अरेंजमेंट करना चाहिए ना, तब घोड़े हम पाल सकते हैं, वरना तो पॉसिबल ही नहीं है आम आदमी के लिए। जो साहिब हैसियत लोग हैं, जो मलदार लोग हैं, वो घोड़े पालते हैं, आम लोग तो नहीं कर सकते। ये खेल खतरनाक भी है, बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है सर जी। इसमें आप जब घोड़ा दौड़ाते हैं, अगर बंदा गिर जाता है तो पता नहीं
हो सकता है डेथ भी हो सकता है, स्टिक लगता है, कभी कभार आंखों में ज़ख्म होता है, सर पे चोट लगता है, बदन पे चोट लगता है, कभी कभार लोगों का टांगें टूटे हैं, बाजू टूटे हैं, इस तरह हमने बहुत देखा है। कोई डेथ भी हुआ है? डेथ भी हुआ है। और पोलो में 6 खिलाड़ी होते हैं, ये ग्राउंड छोटा है, इसमें हमने उनमें 5 रखा है। उमूमन जो होता है 6 प्लेयर्स होते हैं, 6 एक तरफ 6 दूसरी तरफ, और इसका दौरानिया होता है 25 मिनट या 20 मिनट। फाइनल सेमीफाइनल के मैचेस 25 मिनट के होते हैं, बाकी मैचेस 20-20 मिनट के होते हैं। गोल करने का क्या तरीका होता है? गोल करने का तरीका ये सर, बस एक मतलब उनका गोलकीपर जो होता है मुखालिफ टीम का 1 नंबर का ड्यूटी है, उसे बॉल छुड़ाएं, उसको मतलब मत देने दें, दूसरे 2 नंबर पे जाके गोल करता है और बाकायदा हमला होता है, उसमें आप खुद मुलज़्ज़फ़। ये फ्री स्टाइल में आप मुखालिफ टीम के खिलाड़ी के स्टिक भी रोक सकते हैं? बिल्कुल, शोल्डर भी दे सकते हैं, घोड़े से भी हिट कर सकते हैं, ये फ्री स्टाइल में है, लेकिन मारना बांध है। तंपूक कहते हैं। क्या होता है उसका? वो है खेल का हिस्सा है ना, वो तंपूक मार के गोल भी कर सकता है, गोल हो सकते हैं उसमें। कई सिकंदर शहजादा साहब सिकंदर उसका माहिर था। पहले हमारा बाबा पोलो मरहूम मुज़फ़्फ़र अली ख़ान, वो तो बड़ा माहिर था। मैं ख़ुद अपनी आंखों से उसको 6 दफ़ा गोल करने देखा है, तंपूक मार के अपनी आंखों से देखा इसी ग्राउंड में। वो बड़ा मायनाज था। उसका छोटा भाई सरदार अली भी, वो शहजादा सिकंदर, ये गोल करने में बड़ा माहिर है। अभी सारे नौजवान प्लेयर, ज़हर अली भी अच्छा है, चांदूर में भी आपने शायद देखा होगा। तो ये लोगों का सर जी, हमारा सरकार से मुतालिबा ये है कि सबसे पहले हमारा पोलो ग्राउंड का बंदोबस्त करें, इसका मेंटेनेंस का ख्याल रखें। उसके बाद पोलो प्लेयर्स जितने भी हैं उनको गवर्नमेंट की तरफ से कुछ सरपरस्ती होनी चाहिए, और हार्स अलाउंस कम से कम बढ़ाएं ताकि पोलो तरक्की कर सके, आसानी से एक बंदा अपना घोड़ा पाल सके। अभी साल में 5,000 रुपये मिलते हैं, उसको लेकर बंदा क्या कर सकेगा? नहीं, फुटबॉल नहीं, वो भी हमारा पोलो ग्राउंड है। वो दूसरा है, ये क्या अंडर कंस्ट्रक्शन है, हमने इसमें घास लगाया है, इसलिए हमने इसको छोड़ा, उधर खेलते हैं। इंशाल्लाह अगले साल बाहर में ये आप देखेंगे, इधर मैच होगा हमारा। तो ये कितने साल बंद पड़ा रहा, उसमें गंदा पानी पड़ा रहा, ये क्यों है? तो सर जी, ये शुरू में हमने इसको शुरू किया था, फिर कुछ गवर्नमेंट इसको सूबाई गवर्नमेंट ने इसके लिए पैसा मुख्तस किया था, फिर वो टेंडर हो गया, इसमें थोड़ा प्रोसेस में टाइम लगा था सर। बिल्कुल ग्राउंड अगर ख़राब हो, घोड़ों का टैंक काटने का ख़तरा होता है, दूसरा काफ़ी सारे चीज़ गिरने का ख़तरा होता है, और घास अगर प्लेन हो जाए तो ये अच्छा है ना सर। सबसे पहले तो मैं मीडिया वालों का सबका हमारा मकसद यही होता है, चतराल अमन मोहब्बत भाईचारे वो इलाका है और इसको आगे प्रमोट करने के लिए तो स्पोर्ट्स इसके लिए सबसे बेस्ट टूल है। चतराल पोलो के लिहाज से चतराली इसको अपना सकाफ़त तहज़ीब का हिस्सा समझते हैं और इससे बहुत दिली लगाव देखते हैं। आपने देखा होगा कि आज पूरा ग्राउंड कोई मतलब लोग छतों पे बैठे हुए हैं, इतने तमाशाई तो कोई कौमी लेवल के कंपटीशन में भी नहीं होती जितना चतराल में हो रहा है। ज़िला इंतज़ामिया ने महदूद मसाइल में ये पोलो टूर्नामेंट करवाया और मेरे ख़्याल में ये 1983 के बाद अभी हम 2022 में ये कर चुके हैं। तकरीबन 1983 के बाद ये ख़ज़ां में हमने ये टूर्नामेंट करवाया है। जिस तरह चतराली लोग हैं यहाँ के से स्पोर्ट्स से मोहब्बत रखते हैं तो हमारा और भी प्रोग्राम है, जितने भी पोलो ग्राउंड है वहाँ पे हम टूर्नामेंट इंशाल्लाह और भी ऑर्गेनाइज़ करेंगे। द्रोश में है, गरम चश्मा में है, बरानिस में है, तो इन सब में हम करेंगे। इसके साथ फ़ुटबॉल के लिए भी हमने प्रोग्राम अरेंज किया हुए ये पाइपलाइन में है, तो इंशाल्लाह फ़ुटबॉल के सीज़न में भी हम फ़ुटबॉल में लीग वगैरह करवाएंगे। ये पोलो ग्राउंड जो आप देख रहे हैं इसको भी ठीक करने के लिए हम सोच रहे हैं, यहाँ पे इंशाल्लाह घास वगैरह लगाएंगे। पवेलियन का तमाशाइयों के बैठने के मसले मसाइल है तो ये सारे मसले भी इंशाल्लाह हल करें। हम इसको तो सबसे पहले हम कोशिश करें कि ये कैलेंडर इवेंट का हिस्सा बने जो स्पोर्ट्स में हो, तो उसके लिए भी आगे हमने रिकमेंडेशन की है। दूसरा, कोई भी गेम या स्पोर्ट्स आजकल वो लीग की तरफ जा रहा है, कमर्शलाइजेशन की तरफ जा रहा है, तो इसमें ज़िला इंतज़ामिया कोशिश करे कि इसको इसी तरह जिस तरह ये IPL वगैरह की लीग है, जिस तरह फुटबॉल लीग है, तो इस तरह हम पोलो लीग भी है। तो इंशाल्लाह 10 साल के लिए IPL पोलो लीग जो है वो चतराल के लिए होगा और इंशाल्लाह चतराल जो आप देख रहे हैं ना, मुसलसल हम ये जितना जब से मैं आया हूँ तो मुसलसल हम स्पोर्ट्स इवेंट्स वगैरह करवा रहे हैं। यहाँ के यूथ स्पोर्ट्स से बहुत ख़ास दिली लगाव रखते हैं, तो हम लोगों की प्रायोरिटीज़ उनमें पोटेंशियल देख के हम ये एक्टिविटीज़
ارینج کر رہے ہیں. آگے مزید بھی آپ دیکھیں گے اور ہم اپنی لمیٹڈ ریسورسز میں زیادہ ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں. بس یہی جذبہ اور یہی شوق رہے, یہی لگن رہے تو انشاءاللہ یہ پاکستان کا نام روشن کریں گے. اور جو پوٹینشیل یہاں پہ ہے اس میں کوئی کمی نہیں ہے. ضلع انتظامیہ کی بھرپور کوشش ہے کہ ایسے لوگوں کو آگے لائے اور ان کو ایک اچھا سا پلیٹ فارم پرووائڈ کرے. اللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو میں فاروقی صاحب آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اتنے مصروفیات کے باوجود بھی آپ نے ہم نے ٹائم نکال کے ہمارا جو ٹورنامنٹ ہے یہ کامیاب بنا دیا. اس ٹورنامنٹ جو ڈسٹرکٹ کو یوتھ پولو فیسٹیول 2022 ہم نے کیا, اس میں ہمارے ساتھ 17 ٹیمیں تھی اور 17 ٹیموں میں 2 ٹیمیں فائنل پر پہنچی, ایک چترال ایک دروش. چترال نے دروش کو 3-1 سے ہرا دیا اور یہ ٹورنامنٹ بہت اچھے طریقے سے ہوا. انشاءاللہ ہم آئندہ کے لیے بھی یہ ٹورنامنٹ کریں گے. ہم نے ڈی صاحب اور ڈی جی صاحب خالد خان کی ہدایت پہ انشاءاللہ ہم دروش میں بھی اس طرح ٹورنامنٹ کریں گے جی. انشاءاللہ ہماری کوشش یہ ہوگا جو ہم ڈائریکٹریٹ سے جو ہم ٹرانسفر کیا تھا تو ڈی جی خالد خان صاحب نے یہ ہدایت کی کہ جتنے بھی گراؤنڈ ہے وہ بھی آباد کر دے, ایکٹیویٹی ہو بھی زیادہ کر دے. ہم اس یہ تو ہم پولو روایتی گیم ہے اور پولو کے ساتھ دوسرا بھی یہ بسکشی بھی تھی. ہم نے انشاءاللہ ادھر پہلی دفعہ بسکشی بھی کی چترال میں اور پولو بھی کی جی. بس جی پولو ہمارا چترال کا ثقافتی کھیل ہے, ٹریڈیشنل کھیل ہے اور یہ دروش میں تقریباً ختم ہو گئی تھی اور ہمارا پولو گراؤنڈ جو ہے وہ کافی برے حالات میں تھا. تو اس میں پروونشل گورنمنٹ کی فنڈنگ کے ذریعے اور ہم لوکل جو پولو انتھوزیسٹس ہیں ان کی انٹرسٹ کی وجہ سے ہم نے پولو گراؤنڈ کو دوبارہ ریہیبلیٹیٹ کیا تھوڑا بہت اور اس میں پولو سٹارٹ کی دوبارہ. اور ابھی یہ ہمارا 3را سال ہے جو ہم نے پولو سٹارٹ کی اور یہاں پہ ہم آج چترال میں فائنل میں پہنچے اور بدقسمتی سے آج ہم فائنل ہارے, مگر یہ میرے لحاظ سے یہ دروش کی جیت ہے کہ ہم یہاں پہ فائنل میں پہنچے. اور میں یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ ہمارے دروش میں بھی پولو کے انتھوزیسٹ ہیں, پولو پلیئرز بہت اچھے پولو پلیئرز بن سکتے ہیں, پوٹینشیل ہے وہاں پہ اگر حکومت تھوڑی اٹینشن وہاں پہ کرے, وہاں پہ ہمارے پولو ٹورنامنٹس آرگنائز کرنے میں ہمیں سپورٹ کرے, گراؤنڈ کو مینٹین رکھنے میں کے لیے ہمیں سپورٹ کرے, تو انشاءاللہ تعالیٰ وہاں پہ بھی بہت اچھے پولو پلیئرز نکل سکتے ہیں ہمارے. تو اس کے بارے میں اس کے علاوہ یہاں پہ یہ پولو ان اٹس را فارم ہے جو ہم کھیلتے ہیں اور اس میں بہت زیادہ ٹریجڈی کا, انجریز کا چانس ہوتا ہے, بہت بڑا رسک ہوتا ہے یہ ایک پولو پلیئر کے لیے, اپنی جان کا بھی اور گھوڑے کے لیے بھی. تو اس میں گورنمنٹ کو زیادہ سے زیادہ پولو پلیئرز کی سپورٹ کرنی چاہیے. یہ ایک انڈیجنس سپورٹ ہے, ہمارے علاقے کا سپورٹ ہے اور اس کو زندہ رکھنے کے لیے زیادہ سے زیادہ حکومت کی طرف سے فنڈنگ ہونی چاہیے, حکومت کی طرف سے اس کی سرپرستی ہونی چاہیے تاکہ پولو پلیئرز جو یہاں پہ اتنا بڑا رسک لے کے کھیل رہے ہیں ان کو بھی ہائی لائٹ کیا جائے, ان کو سپورٹ کیا جائے اور ان کے اگر خدا نخواستہ کوئی نقصانات ہوتے ہیں تو اس کے مد میں ان کو سپورٹ کیا جائے. تو میں صوبائی حکومت سے یہی درخواست ہے, اسپیشلی اسپورٹس ڈپارٹمنٹ سے, کہ یہ ہمارے ملک کی ایک انڈیجنس کھیل ہے اور ہم اگر کرکٹ اور فٹ بال اور ان سپورٹس کی طرح اس کو بھی اگر ترجیح دیں تو میرے خیال سے یہ پوری دنیا دیکھنے آئے گی, کیونکہ یہ دنیا میں کہیں اور نہیں ہوتی اور یہاں پہ ہم کھیلتے ہیں اس کو. اور یہ صدیوں سے ایک ایسا سپورٹ ہے جو باقی دنیا میں اس کی روتھلیسنس کی وجہ سے اس میں رولز آ گئے ہیں, اس کو بدل دیا ہے, مگر ہم اس کو اس اوریجنل فارم میں کھیلتے ہیں. تو یہ پوری دنیا دیکھنے آئے گی اگر حکومت اس پہ صحیح طرح اٹینشن پے کرے اور خصوصاً اسپورٹس ڈپارٹمنٹ KPK جو ہے وہ اگر اس پہ اٹینشن پے کرے تو یہ ہمارے صوبے کے لیے ایک بہت بڑا ایونٹ بن سکتا ہے. بہت بڑے یہاں پہ جس طرح لیگز ہو رہے ہیں, جس طرح DC صاحب نے بھی بتایا, اس طرح اگر کوئی پراپر طریقے سے سپورٹ کر کے یہاں پہ لیگ کرائی جائے تو یہ سپورٹ جو ہے کافی حد تک ہائی لائٹ ہو سکتا ہے. جی دروش کا پولو گراؤنڈ جو ہے یہ تقریباً 38 سال یہ ویران رہا اور وہاں پہ جب سے چترال اسکاؤٹس جو ہے وہ ان کا ہیڈ کوارٹر چترال شفٹ ہوا دروش سے, اس کے بعد سے اس پولو گراؤنڈ میں کوئی پولو نہیں کھیلی جا رہی تھی. تو اس میں ہم نے 3-4 سال ہو گئے ہم نے شروع کیا ہے, پولو گراؤنڈ کو تھوڑا بہتر کیا ہے, رینوویٹ اس کو کیا ہے, مگر مزید اس میں کام کی ضرورت ہے
اور یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑے فخر کی بات ہے کہ 40-50 سال بعد دروش کی ٹیم چترال میں کسی ٹورنامنٹ میں فائنل میں پہنچی ہے، اور میں اس کے لیے اپنے تمام ٹیم ممبرز کا کچھ خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ جی ناظرین، آپ نے دیکھا یہاں پہ آپ نے ایک بہترین قسم کا پولو میچ دیکھا۔ اس کو دیکھنے کے لیے یہاں پہ مہمان بھی آئے تھے اور اس میں ایک خاتون بھی بیٹھی تھی تماشائیوں میں۔ یہاں پہ آپ نے دیکھا کہ جو کھلاڑی ہوتے ہیں وہ پہلی بار تقریباً دروش سے تقریباً 38-40 سال بعد کوئی ٹیم پولو کا ٹیم یہاں اس حصہ میں میدان پولو میں حصہ لے رہے ہیں۔ وجہ یہ تھی کہ جو دروش میں پہلے چترال اسکول کے کوارٹر تھا وہاں پہ لوگ کھیلتے تھے، اور جب سے اس کوارٹر یہاں پہ چترال شفٹ ہو گیا اس کے بعد وہاں پہ جو پولو کا گراؤنڈ ہے وہ تقریباً شال پڑا ہے، ویران پڑا ہے۔ ابھی تقریباً کوئی 38-40 سال بعد اس میں دوبارہ کچھ مینٹیننس ہو گیا اور اس کو ایک بار پھر بحال کرنے کی کوشش کی، اچھی بات ہے۔ اور یہاں پہ دروش کی بھی ٹیم تھا، یہاں پہ چترال کی ٹیم تھا، کھلاڑی تھے۔ اس ٹورنامنٹ میں تقریباً کوئی 17 ٹیموں نے حصہ لیا، جس میں فائنل میچ تک پہنچتے دروش اور چترال اے ٹیم پہنچ گئے۔ تو دونوں ٹیموں نے بہت زبردست کھیلا، مگر چترال کا ٹیم تھا وہ چونکہ ان کو اپرچونٹی زیادہ ہے، اس کا جو پولو گراؤنڈ ہے وہ آباد رہتے ہیں ہمیشہ، تو ان کا پولو کے ساتھ مطلب یہ ہمیشہ ٹچ رہتے ہیں۔ اور دروش کے لوگ جو ہے تھوڑا سا بہت عرصہ نکلتے ان کی پریکٹس کمزور ہوئی تھی، تو دروش گول ٹیم جو تھا انہوں نے صرف 1 گول کیا، اور چترال کا جو ٹیم تھا وہ 3 گول کر کے اس میں فائنل ٹرافی جیتنے میں کامیاب ہو گئے۔ یہاں پہ ہم نے ڈپٹی کمشنر سے بات کر لی اور ان سے ہم نے سوال پوچھا کہ جو ضلع کا پورا بجٹ ہوتا ہے اس میں 2% کھیل کے لیے مختص ہوتے ہیں، وہ پیسے کہاں جاتے ہیں؟ تو ان کا کہنا تھا کہ انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ جو ضلع کا جو بجٹ میں 2% سپورٹس کے لیے مختص ہے اس کو ہم اسی جگہ خرچ کریں گے جہاں اس کی ضرورت ہو، اور یہ جو کھیل ہے، یہ پولو اور دیگر جو کھیل ہیں اور خاص کر جو روایتی کھیل ہے اس کو بھی زندہ کریں گے۔ یہاں پہ دروش کے جو کھلاڑی تھے اس سے ہم نے بات کر لی، ان کا یہ کہنا تھا کہ یہاں پہ تقریباً ہم 40 سال بعد حصہ لے رہے ہیں، اگرچہ ہم نے کمزوری دکھائی مگر پھر بھی یہ کامیابی ہے کہ ہم فائنل تک پہنچ گئے۔ اور ان کا یہ کہنا تھا کہ اگر ہمیں مطلب ہے کہ سپورٹ ملا تو ہم بہت آگے جا سکتے ہیں۔ یہاں پہ چترال کا جو پولو جو کوچ ہے ہم نے اس سے بات کر لی، ان کا یہ کہنا تھا کہ پولو کے کھلاڑی کو سال میں صرف 5,000 روپے ملتا ہے، 5,000 روپے گھوڑے کا صرف 3-4 دنوں کا خرچہ نہیں ہوتا، خوراک نہیں ہوتا، کیسے کرے گا؟ پھر بھی ان لوگوں کی جذبہ ہے، ان کے جذبے کو سلام پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے یہ جو شاہی کھیل ہے، انڈیجنس کھیل میں شمار ہوتے سپورٹس میں، ان کو زندہ رکھے ہوئے صدیوں سے 1940 سے تقریباً چترال میں یہ پولو آئے ہوئے، وہاں اس زمانے سے یہاں پہ کھیلا جاتا ہے، چندور میں کھیلا جاتا تھا جب یہاں پہ برٹش سامراج کی حکومت تھی، اس کے بعد کرتے کرتے چترال میں اور اب دروش اور مختلف جگہوں میں کھیلا جاتا ہے۔ تو ان کا یہ کہنا تھا کہ کرکٹ کے کھلاڑیوں کو جس کے اوپر بہت زیادہ خرچ آتے ہیں، ان کو بہت زیادہ مراعات ملتا ہے، لاکھوں روپے لیتے ہیں، اگر اس طرح یہ جو انڈیجنس گیمز ہے پولو، ان کو بھی اگر حکومت ان کے کھلاڑیوں کے ساتھ تعاون کرے، ان پہ توجہ دے تو یہ بہت کامیاب سپورٹ بن سکتے ایونٹ، اور اس کو دیکھنے کے لیے دور دراز سے دنیا بھر سے سیاح یہاں آئیں گے، کیونکہ یہاں بھی فری اسٹائل ہے۔ جو دیگر ملکوں میں ہے یا دیگر دنیا میں جو پولو کھیلے جاتے ہیں انہوں نے جدید قوانین بنا دیے، اس میں ترمیم کیا، یہاں بھی جو ہے اپنی اوریجنل شیپ میں ہے، جس طرح ماضی میں تھا صدیوں پرانا اسی طرح ابھی اسی شکل میں پڑا ہوا ہے۔ تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم اگر ہمیں حکومت کی طرف سے تھوڑا سی بھی پذیرائی ملے تو ہم اس کو آگے لے جائیں گے اور کریں گے۔ یہاں پہ ہم نے تماشائیوں سے پوچھا، ڈسٹرکٹ اسپورٹ آفیسرز میں نے بات کر لی، ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ جو نیا DSO آئے ہوئے ڈسٹرکٹ اسپورٹ آفیسر، ان کے بارے میں تاثر یہ ہے، لوگوں نے بتایا کہ جب سے آئے ہیں تو چترال میں جو کھیل کے میدان ہیں وہ آباد ہو چکے تھے، اور جن قوموں کی کھیل کے میدان آباد ہوتے ہیں ان کے اسپتال خالی پڑے ہوتے ہیں، اور جن کے کھیل کے میدان خالی ہوتے ہیں ان کے اسپتال مریضوں سے بھری ہوتی ہے۔ تو کھیل کود سے یہ ہوتا ہے کہ انسان ذہنی، جسمانی اور ذہنی دونوں طرف سے ان کو فٹنس ملتی ہے، تو وہ مطلب ہے کہ تندرست اور صحت مند رہ جاتا ہے۔ تو اگر ہم کھیل کود میں اور مثبت سرگرمیوں میں نوجوان نسل کو انگیج رکھیں تو وہ دن دور نہیں کہ چترال میں کوئی بھی منشیات فروش نہیں ہوگا، کوئی منشیات کرنے والا نہیں ہوگا۔ منشیات کی لعنت سے ہم ان نوجوان نسل کو بچانے کا صرف اور صرف ایک راستہ ہے کہ ہم مثبت سرگرمیوں میں نوجوانوں کو انگیج رکھیں، کھیل کود میں انگیج رکھیں، اور جو منفی سرگرمیوں سے دور رکھیں۔ تو یہ تھی آج کی پولو میچ کا جو فائنل میچ کھیلا گیا، اور اس میں انعامات بھی تقسیم کیے گئے، اور جو ونر ٹیم تھا اس کو 1 لاکھ روپے کیش انعام بھی دیا گیا، اور مطلب کافی تعداد میں تماشائی آئے تھے۔ تو آپ کو ہم نے دکھایا پولو گراؤنڈ سے براہ راست آپ کو ہم دکھا رہے ہیں۔ انشاءاللہ ہماری کوشش ہوگی کہ اپنے ناظرین کو اپنی ٹیلی ویژن کی اسکرین پہ اس قسم کے انٹرسٹ چیزیں دکھا دیں تاکہ وہ چند لمحوں کے لیے اپنا غم بھول جائے اور تھوڑا سا انجوائے کریں، خوشی محسوس کرے، لطف اندوز ہو جائے، محظوظ ہو جائے، اور دنیا جہان کی غم بھول کر تھوڑی سی ان کو ذہنی اور روحانی سکون ملے۔ تو
تو اگر آپ کے علاقے میں اس قسم کا کوئی انڈیجنس کھیل ہو رہا ہو یا اس طرح روایتی کھیل ہو اور آپ سمجھتے ہیں کہ وہ ختم ہو رہی ہے، آپ میرا ٹیلی فون نمبر نوٹ کیجیے آپ 0346900267. آپ مجھے کال کریں، مجھے فیڈ بیک دے سکتے ہیں اور اپنی آراء سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا. آپ کے ایک ٹیلی فون کال پہ ہمارا پورا ٹیم آپ کے حاضر ہوگا اور انشاءاللہ آپ کی جو بھی ہوگی آپ کی باتیں، آپ کی ہم آپ سے ٹی وی کی اسکرین پہ حکومت تک پہنچا دیں گے. تو آپ کا میزبان گل احمد فاروقی آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اپنی دعا میں ہمیں ضرور یاد کیجیے گا. اللہ حافظ.